میں چناب پا رکھے پی دھد والی بوتل پہ چناب پا رکھے ٹھڈی ٹوٹی پہ تھوڑا بھیرا پانی پینے ان شاء اللہ جرا اپنے رکشے کی سیر کر رہے ہیں یہ ماشاء اللہ ملتان جرا 19 کلو میٹر رہ گئے یہ اپنا رکشہ ہے پیا سفر سارا جاری ہے دعوائیں یاد رکھے سو